شورتي حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے، حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے، چھوڑ کے طیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے، حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے، چھوڑ کے طیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے، حضرت اصغر کا وہ تیر کھانا گود میں، حضرت اصغر کا وہ تیر کھانا گود میں، اور نہر پر عباس کا بازو کٹانا یاد ہے، حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے، حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے، چھوڑ کے طیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے، قرآن سے نسبت تیری اور نعت کے قرآن، تو قرآن سے نسبت تیری اور نعت کے قرآن، تو اور نوک نے زیب تیرا قرآن سنانا یاد ہے، حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے،